بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دونوں جہاں میں حیات طیبہ عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات۔ سر یا پیٹ میں درد ہو تو یہ وظیفہ بہت مجرب ہے۔ اگر سر میں یا پیٹ میں درد ہے، سر پہ اور یا پیٹ پہ ہاتھ رکھ کر اول آخر درود شریف 3 مرتبہ پڑھیں، اور اس کے بعد اللہم یا رحیم 11 مرتبہ پڑھیں، اور یہ عمل وقفے وقفے سے دہراتے جائیں، انشاءاللہ تعالی درد سے نجات مل جائے گی۔